نظریے ارتقاء چارلز ڈارون نے 19ویں صدی کے وسط میں پیش کیا. وہ دور آج کے مقابلے میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی حد تک بہت پیچھے تھا. انیسویں صدی کے سائنسدان کافی قدیم آلات استعمال کرتے تھے. اس وقت موجود ایجادات سے وہ دور تک نہیں دیکھ سکتے تھے. علاوہ ازیں قرون وسطی میں سائنسدان مافوق الفطرت خیالات پر بھی یقین رکھتے تھے. ان باطل عقائد میں سے ایک یہ تھا کہ زندگی ایک سادہ وجود پر مبنی ہے. اپنے سرپرست اعلی ارسطو کے مطابق یہ خیال رائج رہا کہ زندگی کیچڑ میں متحرک ہونے والی مادوں سے خود مجموعہ بناتی ہے. اس نظریے کی کافی تکمیل کرتے ہوئے ڈارون بھی اس یقین پر انحصار کرتا رہا کہ زندگی بنیادی طور پر ایک سادہ بناوٹ رکھتی ہے. دوسرے ماہر حیوانیات جنہوں نے ڈارون کی تھیوری اپنا لی تھی اور اس کا دفاع کرتے تھے اسی سطح پر سوچ رہے تھے. ڈارون کے نظریے کا سب سے بڑا حامی جرمن سائنسدان ارنسٹ ہیکل نے بھی یہ فرض کیا کہ جاندار خلیہ جو کہ اس وقت کے خوردبین میں ایک سیاہ نقطہ نظر آتا تھا بہت سادہ بناوٹ رکھتا ہے. اپنے ایک مضمون میں اس نے خلیے کو کاربن سے بنے ہوئے گودے کا چھوٹا سا لوتھڑا بتایا. نظریے ارتقاء نے اس طرح کے بہت سے اندازوں کا سامنا کیا. نظریے ارتقاء کے بانی ہیکل، ڈارون اور ہکسلے یہی سمجھتے رہے کہ زندگی کی ترتیب بالکل سادہ ہے اور موقع کی مناسبت کے نتیجے میں خود ابھر آتی ہے. بہر کیف وہ غلط سمجھ رہے تھے. ڈارون کے وقت سے ڈیڑھ صدی ادھر سائنس اور ٹیکنالوجی میں دیوقامت اقدامات کیے گئے. سائنسدانوں نے خلیے کی بناوٹ دریافت کی جو کاربن سے بنے گودے کا ایک چھوٹا سا لوتھڑا سمجھا جاتا تھا. انہوں نے حیرت سے مشاہدہ کیا کہ یہ کسی طرح بھی سادہ نہیں ہے جیسا کہ فرض کیا گیا تھا. یہ انکشاف ہوا کہ خلیے کا ایک نظام ہے جو اتنا پیچیدہ ہے جس کا ڈارون کے وقت میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. ایک مشہور ماہر حیوانیات مائیکل ڈینسٹن خلیے کی بناوٹ کا تمثیلی تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، خلیاتی حیاتیات سے منکشف شدہ زندگی کی حقیقت کو گرفت میں لینے کے لیے ہمیں ایک خلیے کو لازمی طور سے ہزار لاکھ گنا بڑا کرنا ہوگا، حتیٰ کہ اس کا قطر 20 کلومیٹر ہو جائے اور وہ ایک دیوقامت ہوائی جہاز کی شکل اختیار کر لے جو لندن یا نیو یارک جتنے شہر کو ڈھانپ سکے. اس وقت جو ہمیں شے نظر آئے گی وہ غیر متوازن پیچیدہ نقشہ ہے. خلیے کی سطح پر ہم کو لاکھوں سوراخ نظر آئیں گے جیسا کہ وسیع خلائی جہاز کے پہلو والے سوراخ ہوتے ہیں.
اور چیزوں کے دھارے کو اندر باہر کرنے کے لیے کھل اور بند ہو رہے ہوں گے۔ اگر ہم ان میں سے کسی سوراخ میں داخل ہو جائیں تو ہم اپنے آپ کو ایک اعلیٰ ٹیکنالوجی اور پیچیدہ دنیا میں پائیں گے۔ تجزیہ نگاروں نے پروفیسر ڈینسٹن کی خلائی جہاز کی تشبیہ میں جان ڈالی اور خلیے کی پیچیدگی کو قریب سے دیکھا۔ ہمارا سفر ہارمونز کے ساتھ شروع ہوتا ہے جنہوں نے اپنے لیے موضوع خلیے چنا۔ جب ہارمونز خلیے میں داخل ہوتے ہیں انہیں سب سے پہلے دروازے سے سابقہ پڑتا ہے۔ جو انہیں داخل نہیں ہونے دیتے۔ خلیے کے دروازے اپنے کام کے مطابق چنے جاتے ہیں۔ ہر مولیکیول جو دروازہ روکتا ہے دروازے میں جانچا جاتا ہے کہ وہ خلیے کے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں۔ اور صرف نفع بخش مولیکیول داخل ہو سکتے ہیں۔ اگر کوئی نقصان دہ عنصر جیسے کہ وائرس داخل ہونا چاہے تو صورتحال بدل جاتی ہے۔ خلیے کا دروازہ نقصان دہ عنصر کا معائنہ کرتا ہے اور یہ معلوم ہونے پر کہ وہ ضرر رساں ہے اسے مسترد کر دیتا ہے۔ جب ہم خلیے میں داخل ہوتے ہیں تو یہ دریافت کرتے ہیں کہ پروفیسر ڈینسٹن کے مطابق یہ ٹیکنالوجی اور سائنس کا پیچیدہ سلسلہ ہے۔ جب ہارمونز دروازے سے داخل ہوتے ہیں تو وہ فوراً خاص پروٹینز کے زیر اثر آ جاتے ہیں۔ یہ پروٹینز انزائمز کہلاتے ہیں۔ اگر ضرورت ہوتی ہے تو انزائمز نئے آنے والے ہارمونز کو کام میں لے آتے ہیں۔ اگر ان کی فوری ضرورت نہیں ہوتی تو ان کو گولجی اپریٹس نامی خانے میں محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ چند مولیکیول جیسا کہ انسولین جو شکر کے مولیکیولز کو اٹھاتا ہے خلیے کے دروازوں سے گزرنے کے لیے بہت بڑے ہوتے ہیں۔ ان بڑے مولیکیولز کے لیے خلیے کے اندر خاص نظام ہے۔ خلیہ اپنی جھلی کے باہر ایک خاص راستہ بناتا ہے۔
باہر موجود انسولین اس ذیلی راستے سے کھینچ لیا جاتا ہے۔ ظاہر ہے یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ سخت حفاظتی جائزہ شروع ہو جاتا ہے۔ داخلے کے بعد خاص انزائم انسولین پر سے شکر کے مولیکیولز کو احتیاط سے جمع کرتے ہیں۔ انسولین سے حاصل ہونے والے شکر کے ذرات مائٹوکونڈریا لے جائے جاتے ہیں، جو خلیے کا طاقت پیدا کرنے والی تنصیب ہے۔ مائٹوکونڈریا کے ذمے طاقت پیدا کرنے والے انزائم کو خاص طریقے سے توڑنا ہے تاکہ یہ خلیے میں استعمال ہو سکیں۔ مائٹوکونڈریا میں ہونے والی پیچیدہ عمل کے نتیجے میں پیدا ہونے والی ٹی پی انرجی پیکس متعلقہ حصوں تک منتقل کیے جاتے ہیں، اور یہ عمل بھی اعلیٰ ترکیب کا کھیل ہے۔ اینڈوپلازمک ویٹیکولم نامی مخصوص راستے خلیے میں ان کی ترسیل میں مدد کرتے ہیں۔ یہ نئی جگہ جو ایک دیوقامت مرکز عمل سے مشابہت رکھتی ہے، خلیے کے پیچیدہ نظام کا دماغ ہے۔ اس کے اندر پوشیدہ مقام ہیں، جن میں سے ہر ایک جسیم اعداد و شمار کا مہرہ ہے۔ ان کارنر زونز میں اندرونی بل والی ڈی این اے زنجیریں ہوتی ہیں۔ ہر خلیے کے نظام کی تفصیل ان ڈی این اے زنجیروں میں خفیہ طور پر موجود ہوتی ہیں۔ ایک ڈی این اے زنجیر ایک پرپیچ چکر کی طرح ہے، جس میں چار مختلف مولیکیولز مرحلہ وار موجود ہوتے ہیں۔ یہ چار مختلف مولیکیولز اصل میں چار مختلف حروف تہجی یا الفاظ ہیں۔ ان حروف کا احسان ہے کہ معلومات کا ایک عظیم ذخیرہ، جو انسائیکلوپیڈیا کی کئی عمارات بھر سکتا ہے، ڈی این اے مولیکیولز میں خفیہ قواعد درج ہیں، جس میں انسان کی پیدائش سے لے کر اس کے بالوں کا رنگ تک درج ہے۔ ان خفیہ قواعد میں خلیے میں استعمال ہونے والے ہزاروں انزائمز اور پروٹینز کی افزائش کا تفصیلی پروگرام درج ہے۔ خلیے میں بننے والے تمام مولیکیولز کا منصوبہ اپنی تمام جزیات کے ساتھ ڈی این اے میں لکھا ہوا ہے۔
ایک نامیاتی مولیکیول مثلاً پروٹین کی پیداوار اس کی متعلقہ جین کی پہچان سے شروع ہوتی ہے جو کروموسومز میں ڈی این اے میں موجود ہوتی ہے۔ ایک انزائم جو اس مقصد کے لیے مخصوص ہوتا ہے ڈی این اے زنجیر کو زپ کی طرح کھولتا ہے۔ پھر دوسرا انزائم آ کر اس کو دو حصوں میں الگ کرتا ہے۔ ایک اور انزائم جلدی سے ڈی این اے کو پڑھ کر اس میں موجود خفیہ اعداد و شمار کا تجزیہ کرتا ہے۔ ڈی این اے میں موجود منصوبہ افزائش کی مکمل تفصیل تیار کی جاتی ہے۔ اس تصویر کشی کو مکمل کر کے انزائم ڈی این اے کو بند کر کے اصل حالت پر لوٹا دیتا ہے۔ ڈی این اے سے حاصل شدہ نقل پیغام رسا آر این اے کہلاتی ہے۔ پیغام رسا آر این اے خلیے کو درکار پروٹین کا منصوبہ افزائش رکھتی ہے۔ پروٹین کی افزائش خلیے کے دوسرے حصے میں ہوتی ہے جسے ہم خلیے کا کارخانہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ ریبوسوم ہے۔ ریبوسوم میں پیداوار کا بہترین نظام موجود ہے۔ پیغام رسا آر این اے ریبوسوم کے ایک حصے سے داخل ہوتی ہے اور آہستگی سے آگے بڑھتی جاتی ہے۔ اس دوران میں آر این اے مولیکیول کی مرحلہ وار منتقلی ہوتی ہے جس میں وہ تیزاب موجود ہیں جو پروٹینز کی پیداوار کے جز ہیں۔ پیغام رسا آر این اے کے احسان سے امائنو ایسڈز بالکل درست ترتیب سے بیٹھتے ہیں۔ جو پیغام رسا آر این اے آگے بڑھتا ہے خفیہ اعداد و شمار کے مطابق بننے والے امائنو ایسڈز زنجیر میں جمع ہوتے رہتے ہیں۔ اس کا نتیجہ ایک نیا پروٹین ہوتا ہے۔ امائنو ایسڈز کی پیداوار میں معمولی سی غلطی سے پیدا ہونے والی پروٹین بیکار ہو جاتی ہے۔ مگر ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ پیداوار مکمل ہونے پر پروٹین اپنی ذمہ داری نبھانے نکل جاتی ہے۔ یہ تمام غیر معمولی طریقے جو ہمارے جسم سے دور نہیں ہوتے ہیں دراصل اس سے کہیں زیادہ پیچیدہ ہیں، اور آپ کے جسم میں موجود کئی سو کھرب خلیوں میں مستقل دہرائے جاتے ہیں۔ نظریہ ارتقا کے ضابطوں سے جو خلیہ کاربن کے گودے کا چھوٹا سا لوتھڑا سمجھا جاتا تھا اس قدر غیر معمولی نقشہ رکھتا ہے۔ یہ شاندار نظام یقیناً اتفاق سے نہیں نمودار ہو سکتا جیسا کہ نظریہ ارتقا کا دعویٰ ہے۔ جب خلیاتی حیات کی یہ تمام تفصیلات منکشف ہوئیں تو تھیوری آف ایولوشن خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ آج دنیا کے ممتاز سائنسدان خلیے میں مجسم حیات کو اتفاقی معاملہ نہیں سمجھتے، زندگی کے تمام پہلوؤں میں ایک اعلیٰ نظام واقع ہے۔
ان میں سے ایک سائنسدان مائیکل بیڈن ہیں جو حیاتی کیمیا کے پروفیسر ہیں. وہ جدید سائنس کے مطابق خلیے کے نمونے کا اس طرح اظہار کرتے ہیں. میں محسوس کرتا ہوں کہ حتمی بناوٹ سائنسی ہے, ایک شاہانہ چیز جس کی بنیاد مکمل طور سے اس کی مظہر بنے کائنات اور حیاتی نظام کا مدعا تھا کہ یہ ذہین سرگرمی کا نتیجہ ہوں. اور میں اس طرف اشارہ کرنا چاہوں گا کہ یہ خیال سائنس کی ترقی سے آیا ہے, یہ ہماری لا علمی سے نہیں بلکہ اس علم سے آیا ہے جو ہم نے پچھلے 50 سال میں سیکھا. بلا شبہ سائنس اس کی مظہر ہے کہ ہر نفس جو وجود میں آیا باخبر تخلیق کا نتیجہ ہے. ایک خلیے میں موجود پیچیدہ نظام کو سمجھانے میں ناکام نظریہ ارتقا جانداروں میں موجود نظام کو سمجھنے میں بھی ناکام ہے. مثلاً پرندوں میں موجود ایرو ڈائنامک نظام, مکڑی کا حیرت انگیز شکاری طریقہ, وہ کیڑا جو شکل بدل کر جڑی بوٹی سے مماثلت رکھے, تتلی کے پروں پر آنکھ کا نمونہ, یا جانوروں میں احساس جذبات, زندگی جو اس مکمل طریقہ کار پر نقش ہے ظاہر ہے کہ ایک اعلیٰ تخلیق کار کا نتیجہ ہے. یہ اعلیٰ خالق خدا ہے جس نے زمین آسمان اور ان کے درمیان تمام اشیاء پیدا کیں. جب آپ اپنے اطراف میں کھلی ہوا میں جا کر یا کسی کھلے میدان میں دیکھتے ہیں, آپ کو اپنے قرب و جوار میں مختلف اشکال اور حجم کی اشیاء نظر آئیں گی. یہ منظر جو آپ نے کسی محنت کے بغیر حاصل کیا آپ کے جسم میں ہونے والے بے شمار عمل اور رد عمل کا نتیجہ ہے. اب ہم ان بے شمار افعال کا قریب سے جائزہ لیتے ہیں. انسانی آنکھ میں ایک مکمل خودکار نظام موجود ہے جو بہترین طریق پر کام کرتا ہے. یہ 40 مختلف بنیادی حصوں کے مرکب پر مشتمل ہے. یہ تمام حصے بصری عمل میں اہم فرائض ادا کرتے ہیں. ان میں سے کسی ایک حصے میں معمولی سی خرابی بصری عمل کو ناممکن بنا دیتی ہے. آنکھ کے سامنے والا شفاف حصہ کورنیا ہے. اس کے بالکل پیچھے آئرس ہے. آنکھوں کو رنگ دینے کے ساتھ ساتھ آئرس اپنے حجم کو روشنی کی شدت کے مطابق پٹھوں کی مدد سے چھوٹا بڑا کرتا ہے. مثلاً اگر ہم کسی تاریک جگہ میں ہوں تو آئرس زیادہ سے زیادہ روشنی کے لیے پھیل جاتا ہے. جب روشنی بڑھ جائے تو یہ سکڑ کر آنکھ میں روشنی کے داخلے کو کم کرتا ہے. آئرس میں موجود خودکار نظام اس طرح کام کرتا ہے, جس لمحے روشنی آنکھ میں داخل ہوتی ہے ایک تحریک دماغ میں پہنچتی ہے اور روشنی کی چمک اور مقام سے متعلق پیغام دیتی ہے. دماغ فوری طور پر دوسرا پیغام بھیجتا ہے کہ پٹھوں کو کتنا اور کس طرح سکڑنا ہے. ایک اور بصری مشین کاری جو اس کے ساتھ کام کرتی ہے عدسہ ہے. عدسہ کا کام یہ ہے کہ آنکھ میں داخل ہونے والی روشنی کو آنکھ کے پچھلے حصے میں موجود ریٹینا پر مرکوز کر دے. عدسے کے ساتھ جڑے ہوئے پٹھوں کا احسان ہے کہ مختلف سمتوں اور حجم کی روشنی کی لکیریں ہمیشہ ریٹینا پر مرکوز ہو جاتی ہیں. Focused on the retina.
ہم نے جتنی بھی نظاموں کا ذکر کیا وہ بہت چھوٹے ہونے کے باوجود جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے تیار کردہ بصری نمونوں سے بہت اعلیٰ ہیں۔ حتیٰ کہ دنیا کا جدید ترین مصنوعی بصری نظام بھی آنکھ کے مقابلے میں سادہ اور قدیم ہے۔ جب ہم ان مصنوعی عکسی نمونوں پر صرف ہونے والے وقت اور علم پر نظر ڈالیں تو ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آنکھ کس شاندار طرح تخلیق کی گئی ہے۔ اگر ہم آنکھ میں موجود ایک خلیے کا خوردبینی سطح پر جائزہ لیں تو اس تخلیق کے اعلیٰ ہونے کا مزید انکشاف ہوگا۔ یہ فرض کریں کہ پھلوں سے بھرا ہوا بلوری پیالہ ہے۔ جب اس پیالے سے منعکس ہونے والی روشنی کی لکیریں آئرس اور عدسے سے گزرتی ہوئی ریٹینا پر مرکوز ہوتی ہیں تو ریٹینل خلیوں میں کیا ہوتا ہے کہ وہ روشنی کو دیکھ سکیں۔ جب روشنی کے ذرات ریٹینا یا پردے بصارت پر گرتے ہیں تو لہردار صورت پیدا ہوتی ہے جو ڈومینوز کی قطار کی مانند گرتی ہے۔ ان ڈومینوز کا پہلا ڈومینو ٹو سس ریٹینل کہلاتا ہے۔ جب روشنی کی لکیر اس سے ٹکراتی ہے تو یہ مولیکیول اپنی شکل بدل لیتا ہے۔ اس کے بعد ایک دوسرا مولیکیول جو جی ٹی پی کہلاتا ہے اس گروہ میں شامل ہو جاتا ہے۔ اب یہ سب مولیکیولز ایک دوسرے سے مل گئے ہیں۔ بہرحال یہ سلسلہ اب شروع ہوا ہے۔ یہ مرکب جو جی ٹی پی کہلاتا ہے ایسی ہویت پر ہے جہاں یہ دوسرے پروٹین فاسفو ڈائسٹریز میں شامل ہو سکتا ہے جو کہ ہمیشہ سے خلیے میں موجود تھا۔ اس تعلق کے بعد پیدا ہونے والی مولیکیول کی بناوٹ اس طرح ہوتی ہے جو مختلف کیمیاوی عمل کے سلسلے کی لبلبی دبا سکتا ہے۔ یہ مکینکی طریقہ خلیے میں موجود برقیات میں تبدیلی پیدا کر کے برقی طاقت پیدا کرتا ہے۔ یہ طاقت اس رگ کو متحرک کرتی ہے جو پردہ بصارت کے خلیوں کے پیچھے ہوتی ہے۔ نتیجتاً وہ عکس جو آنکھ میں روشنی کے گھٹنے کی شکل میں داخل ہوتا ہے اپنا سفر برقی لہروں کی صورت میں شروع کر دیتا ہے جو باہر موجود شے کے بارے میں بصری معلومات رکھتی ہیں۔ ایک منظر کے واقع ہونے کے لیے پردہ بصارت کے خلیوں میں پیدا ہونے والی برقی سگنلز کو دماغ میں موجود بصری مرکز تک منتقل ہونا پڑتا ہے۔ بہرحال نسوں کے خلیے ایک دوسرے سے براہ راست جڑے ہوئے نہیں ہوتے، ان کے مقام اتصال میں ننھا سا فاصلہ ہوتا ہے۔ تو پھر برقی سگنل کس طرح اپنے راستے پر گامزن ہوتا ہے؟ اس مرحلے پر پیچیدہ منصوبوں کا ایک اور سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ برقی طاقت کیمیاوی طاقت میں تبدیل ہوتی ہے۔ معلومات میں کوئی تبدیلی لائے بغیر اور اس طرح معلومات ایک رگ سے دوسری میں منتقل ہو جاتی ہے۔ معلومات میں کوئی تبدیلی لائے بغیر اور اس طرح معلومات ایک رگ سے دوسری میں منتقل ہو جاتی ہے۔ مقام اتصال پر موجود کیمیاوی بار بردار آنکھ سے حاصل ہونے والی تحریک کو آسانی سے ایک رگ سے دوسری میں منتقل کر دیتے ہیں۔ دوسری نس میں جا کر یہ دوبارہ برقی علامت میں بدل کر راستہ پکڑ لیتی ہے تاکہ دوسری رگ کے مقام اتصال تک پہنچ جائے۔ اس طرح سے دماغ کے بصری مرکز تک اپنا راستہ بناتے ہوئے یہ علامت مرکز یادداشت میں موجود معلومات سے تقابل کے بعد عکس کی تشریح کی جاتی ہے اور بالآخر ہم وہ پھلوں سے بھرا ہوا بلوری پیالہ دیکھتے ہیں۔
جو ہم نے پہلے بھی دیکھا ہوتا ہے. یہ مکمل نظام سینکڑوں اعداد و شمار پر مشتمل ہے, اور یہ تمام حیرت انگیز افعال ایک لمحے کے ہزارویں حصے میں ہوتے ہیں. علاوہ ازیں جب کہ دیکھنے کا عمل جاری رہتا ہے, نظام ان اقدام کو بار بار دہراتا رہتا ہے. مثلا وہ مولیکیول جو آنکھ کے زنجیری عمل میں حصہ لیتے ہیں اپنی حالت پر واپس پلٹتے رہتے ہیں, اور عمل نئے سرے سے شروع ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ اسی دوران دوسرے پیچیدہ نظام جسم کے دوسرے حصوں میں سرگرم ہوتے ہیں. ہم دیکھنے کے دوران آواز بھی سن سکتے ہیں, اور حالات کے مطابق ہم چیزوں کا احساس کرنے کے ساتھ ساتھ دیکھ بھی سکتے ہیں, چھو سکتے ہیں. اس دوران جسم میں عمل اور رد عمل کا تسلسل جاری رہتا ہے. ڈارون کے زمانے کی قدیم سائنس اس بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی. خود ڈارون نے آنکھ میں موجود غیر معمولی نقشے کو محسوس کیا, اور 13 اپریل 1860 میں اپنے مضمون میں بہت مایوسی سے لکھا, آنکھ کا صرف خیال ہی مجھے ٹھنڈا اور ختم کر دیتا ہے. جدید آنکھ کی حیات کیمیا جو جدید سائنس نے دریافت کی, اس نے ڈارونزم کو ایسا دھکا لگایا جس کا ڈارون نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا. مکمل بصری عمل جو ہم نے یہاں خلاصہ کیا اپنے اعداد و شمار میں کہیں گنا زیادہ پیچیدہ ہے. بہرحال صرف یہ خلاصہ ہی یہ ظاہر کرنے کو کافی ہے کہ ہمارے جسم میں کس طرح کے شاندار نظام پیدا کیے گئے ہیں. آنکھ میں عمل پذیر نظام بذات خود اس قدر پیچیدہ ہے کہ ان کو اتفاقی نتیجہ سمجھنا غیر مناسب ہوگا, جیسا کہ نظریہ ارتقا کا دعویٰ ہے. ڈاکٹر مائیکل, حیاتیاتی کیمیا کے مانے ہوئے پروفیسر, بصری نظام اور نظریہ ارتقا کے بارے میں اپنی کتاب میں کہتے ہیں, بہت ہو چکا کہ اس طاقت کی ارتقائی وضاحت کی جائے. اگر صرف آنکھ کا ڈھانچہ مد نظر رکھا جائے جیسا کہ ڈارون نے 19ویں صدی میں کیا تھا, علم الاعضاء کا ہر وہ قدم اور ڈھانچہ جو ڈارون نے سوچا تھا بہت سادہ تھا, اور اس میں اصل میں چکرا دینے والے پیچیدہ حیاتی کیمیاوی طرائق شامل ہیں جو فن خطابت سے صفحہ قرطاس پر نہیں آ سکتے. اس طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نظریہ ارتقا ایک واحد خلیے میں موجود واحد نظام کی بھی توضیح نہیں کر سکتا, تو یہ پوری حیات نظام کو کس طرح سمجھا سکے گا؟ اس خیال خام کو پوری طرح رد کرنے کے بعد کہ زندگی سادہ ہے, سائنس نے انسانیت کو ایک اہم حقیقت سے آگاہ کیا. حیات کوئی بے تدبیر واقعہ نہیں ہے, یہ اس بہترین تخلیق اور اعلی خالق کے نتیجے میں ہے جس نے زندگی کو پیدا کیا, جو خدا ہے دونوں جہانوں کا مالک اللہ. وہ ہے جس نے انسانوں اور دوسرے جانداروں کو تخلیق کیا, اور آدمی پر اپنے خالق کا احسان ہے. اللہ تعالیٰ اس حقیقت کو قرآن پاک میں فرماتا ہے, وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل پیدا کیے مگر تم بہت ہی کم شکر کرتے ہو.
ان سب نے کہا، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، ہمیں تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھا رکھا ہے، پورے علم و حکمت والا تو ہی ہے۔